أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يقديه الإعطاء والجود. إذ كل معت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه. هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم. ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال. جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس والطهر أراهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. اسوہ رسول اور قرآن کے عنوان پر آپ چھٹی تقریر سن رہے ہیں. یہاں بشرت حیات و بتائید توفیقات الہی چار تقریریں اور رہ جاتی ہیں، اور اس کے بعد اسی سلسلے سے ہم عزیز آباد میں بوتراب مسجد میں قرآن حرف آخر ہے کے عنوان پر پھر 10 مجلسوں میں آپ سے خطاب کریں گے. سلسلہ فکر مسلسل رہے گا. آپ کو میری رضویہ کالونی کے امام بارگاہ کی تقریروں کا علم ہے. ہم تقریباً اسی عنوان کے ارد گرد ایک دوسرے زاویہ فکر سے غور کر رہے ہیں، اور یہ طے پا گیا تھا کہ اسلام کی تاریخ کو جس طرح سے بھی کہ لکھا گیا اور جس انداز میں اس کو پیش کرنے کی کوشش کی گئی، وہ ہمارے
ضروریات دینی کے مطابق نہیں تھی اور اس کی نہ صرف کمزوریاں بلکہ اس کی وہ خامیاں پیش نظر تھیں کہ جن کے بعد ہم کو یہ اندازہ ہوا کہ اگر تاریخ اسی کا نام ہے اور اسلام کی تاریخ اسی کا نام ہے تو آنے والی نسلیں ہماری بری طرح سے فکر مذہب میں حیران اور مبتلا ہو جائیں گی. اس لیے ایک طریقہ فکر یہ اختیار کیا گیا کہ پہلے یہ تمیز پیدا کر دی جائے کہ اسلام کی تاریخ اور مسلمانوں کی تاریخ یہ دو تاریخیں الگ الگ ہیں. اسلام کی تاریخ سلسلہ ہدایت کی تاریخ ہے اور وہ سلسلہ ہدایت کچھ تو افراد سے وابستہ ہے اور کچھ احکام سے وابستہ ہے. کچھ مسائل ہیں اور کچھ وہ ہستیاں ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو اس معیار میں ڈھال لیا تھا. تو اس طرح سے تاریخ اسلام کے اس رخ پر وہاں گفتگو ہوئی. یہاں ایک اہم مسئلہ رہ جاتا تھا اور وہ یہ کہ تاریخ اسلام کا مرکزی کردار وہ سرکار رسالت کی ذات ہے. نعرہ سلوات اور اگر اس ذات کو سمجھنے میں کہیں بھی کوتاہی ہو گئی کسی منزل پر بھی تو خدا گواہ ہے تاریخ کا سمجھنا تو ایک طرف اسلام بھی سمجھ میں نہیں آئے گا. اسلام بھی سمجھ میں نہیں آئے گا تاریخ کا سمجھنا تو ایک طرف ہے. اس لیے اب کل کی پانچویں تقریر میں ہم نے بعض خاص حدود معین کیے تھے اور ان حدود کے سلسلے میں کچھ آیتوں کی تلاوت کی گئی تھی. ان آیتوں میں ایک آیت سورہ جن کی تھی. سورہ جن قرآن مجید کا 72 سورہ ہے اور آخری آیت اس کی یہ ہے عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضی من رسول فَإِنَّهُ يَسْلُكُ مِنْ بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ رَصَدًا. غیب کا عالم اپنے علم میں سے کسی کو نہیں عطا کرتا جب تک کہ رسولوں میں سے کسی کو مرتضی نہ کر لے. اور جس کو علم غیب عطا کرتا ہے اس کے اطراف رصد قائم کرتا ہے, داہنے بائیں سامنے پیچھے ہر طرف اس کی نگرانی ہوتی ہے. جس کو اپنا علم دیتا ہے اس کی نگرانی کی جاتی ہے. تو اس آیت کو میں نے تلاوت کر کے کل یہ گفتگو کی تھی کہ اس آیت سے پتہ یہ چلا کہ ختمی مرتبت کی ذات گرامی کلیتن تحت نظر خالق ہے, زیر نگاہ کبریا ہے اور مسلسل
ختمی مرتبت کی نگرانی ذات واجب کی طرف سے کی جاتی ہے. اب وہ نگرانی اس واسطے کی جائے کہ کہیں پیغام کے دوران میں نبی کا کام نہ رک جائے، یا اس لیے کی جائے کہ نبی کو عام بشریت سے اتنا بلند کیا جائے کہ امکان سہو و نسیان و خطا نہ ہو. نگرانی کے دونوں معنی ہیں، دشمن سے بھی نگرانی ہے اور کیفیات بشری سے بھی نگرانی ہے. یہ کل کی گفتگو تھی، میں نے ذرا سا حافظے کو تازہ کیا ہے، میں نے کل مسلسل آیتیں پڑھی ہیں، ان آیتوں کو شاید دہرانا پڑے مگر علیحدہ علیحدہ دلائل کے ساتھ. اب آج کی حد تک آپ کے معلومات میں اضافہ کرنے کے لیے یہ ہے کہ تاج کمپنی لمیٹڈ نے اپنا قرآن شائع کیا ہے، ظاہر ہے کہ بہت بڑے پیمانے پہ یہ کام کر رہے ہیں، اور آج کل پاکستان کے مطبوعہ قرآن ساری دنیا میں تحفتاً بھیجے جا رہے ہیں، تو انہوں نے قرآن کو تفسیر کے ساتھ شائع کیا ہے. تو اب شاہ عبد القادر محدث دہلوی جو متقدمین مفسرین سے ہیں ہندوستان کے، انہوں نے سورہ جن کے اس آیت پر حاشیہ لکھا ہے، اور اس حاشیے میں وہ لکھتے ہیں کہ اس آیت سے پتا چلا، اس آیت سے پتا چلا کہ نبی کی عصمت کیا ہے. یہ پورے قرآن میں ایک ہی مقام پر یہ لفظ استعمال ہوا ہے، عصمت کا، کہ نبی کی عصمت کیا ہے، اور اسی لیے کہتے ہیں کہ نبی عصمت رکھتا ہے. یعنی اس آیت سے دلیل دی عصمت رسول پر. اب اس کے بعد ان کی پرانی اردو اور قدیم اردو کا ایک جملہ ہے، وہ آپ بھی سمجھ لیں، میں اس کو بعد میں سمجھاؤں گا. وہ اس میں لکھتے ہیں کہ اس لیے کہ نبی کے معلوم میں شک نہیں ہے. آپ سمجھ رہے ہیں، یہ علمی اصطلاح ہے، یعنی نبی کے معلوم میں، نبی جس چیز کو جان رہا ہے اس کو یقین سے جان رہا ہے، نبی کے معلوم میں شک نہیں ہے، دوسروں کے معلوم میں شبہ ہے. یہ حاشیہ ختم ہوا شاہ عبد القادر محدث دہلوی کا، کہ نبی کے معلوم میں شک نہیں ہے. مجھے بس یہی کافی ہے، اتنا حاشیہ کافی ہے یہ بتلانے کے لیے کہ معلوم نبی، معلوم نبی یعنی علم نبی، مشاہدات نبی، مطالعات نبی، جہاں جہاں نبی کی نظر جا رہی ہے اور جو جو شے نبی کے علم میں داخل ہو رہی ہے، وہ بغیر اذن الہی کے نہیں ہے. نعرہ سلوات، بڑی عجیب منزل، بغیر اذن الہی کے نہیں ہے، اذن کے ساتھ وہ شے علم نبی میں داخل ہو رہی ہے، اور جب علم نبی میں داخل ہو رہی ہے تو اس میں شبہ نہیں ہے. اگر قرآن علم نبی ہے تو لا ریب فی، اس میں بھی ریب نہیں ہے، اور اگر بیان علم نبی ہے تو اس میں بھی شک نہیں ہے، اس لیے کہ علمہ البیان. اگر قرآن علم ہے تو اس میں ریب نہیں ہے، اور اگر بیان علم نبی ہے تو علم الہی ہے، علمہ البیان، اللہ نے علم دیا ہے، اس لیے نہ قرآن میں شک ہے نہ بیان میں شک ہے. بیان کے معنی اشارات ربانی کی تفصیل، بیان کے معنی اختصار کو پھیلانا، بیان کے معنی اجمال کو مفصل کرنا، بیان کے معنی مضمرات کو آشکار کرنا، بیان کے معنی چھپی ہوئی چیزوں کو ظاہر کرنا، بیان کے معنی متشابہ کو محکم بنانا. نعرہ سلوات، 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 نعرہ سلوات
تو اس طرح سے نبی کے لیے قرآن بھی ہے اور بیان بھی ہے، اور قرآن اور بیان دونوں میں ریب نہیں ہے، شبہ نہیں ہے، شک نہیں ہے. اس لیے شاہ عبد القادر محدث دہلوی نے کہا کہ اس آیت سے سورہ جن کی نبی کی عصمت کا پتہ چلا کہ وہ خطا نہیں کرتا. تو اب تاریخ اسلام کے لیے یہ مرکزی کردار جب تک اس طرح سے واضح نہ ہو جائے کہ اس میں امکان خطا نہیں ہے، تو میں اس تاریخ کو دیکھنا چاہتا ہوں کہ جس میں مورخ نے نبی کا نام لکھ کے یہ لکھا ہو کہ یہ معصوم ہے. آپ دیکھا یہاں بخل سے کام لیا گیا، یہاں یہ سمجھا گیا کہ شاید ہم غلو کریں گے، اپنی حد سے آگے بڑھ جائیں گے اگر نبی کو معصوم کہیں گے. درحال کہ آپ آیتوں کو سن چکے ہیں کہ سورہ یونس میں ارشاد ہوا، اس کے لیے بھی ایک نئے معنی آج کہ ما تکونو فی شان وما تتلو منہو من قرآن ولا تعملون من عمل الا کنا علیکم شہودا. تم کسی حال میں رہو، ما تکونو فی شان تو کسی حال میں رہے، وہ ما تتلو منہو من قرآن اور تو کلام مجید کی آیتوں کو کہیں سے تلاوت کرے اور تو جو بھی عمل کرے، الا کنا علیکم شہودا ہم شہید رہتے ہیں، ہم گواہ رہتے ہیں، ہم شاہد ہیں، ہم نگراں ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں، خدا شہید ہے پیغمبر پر. الا کنا علیکم شہودا ہم شہید ہیں پیغمبر پر. تو اس اعتبار سے جہاں کسی حال میں نبی رہے، اب کسی حال کو دیکھیے، مدینے میں رہے، مکے میں رہے، ہجرت سے پہلے رہے، ہجرت کے بعد رہے، اصحاب سے باتیں کرے، ازواج سے باتیں کرے، صلح کرے، جنگ کرے، جس حال میں تو ہو ہماری نگرانی ہے. وہ منزل عصمت سے ہٹی ہوئی نہیں ہے، عصمت سے ہٹی ہوئی نہیں ہے. اگر اس آنے واحد میں کسی نے تجھ کو عصمت سے ہٹا لیا تو گویا اس نے ہم کو ہماری شہادت سے ہٹا لیا. اب قرآن میں متشابہ بھی ہے محکم بھی ہے، قرآن میں متشابہ بھی ہے محکم بھی ہے. جیسے ید اللہ فوق ایدیہم اللہ کا ہاتھ ہے، جیسے قرآن میں بتلایا وجہ اللہ اللہ کا چہرہ ہے، جیسے قرآن میں بتلایا جنب اللہ پہلو یا الہی، جیسے قرآن میں گفتگو کی گئی کہ وہ تمہاری رگے گردن سے قریب ہے، تو قرآن میں متشابہات ہیں، محکمات بھی ہیں. قل ھو اللہ احد خدا ایک ہے، اللہ الصمد بے نیاز ہے یہ محکم ہے، قدرت الہی محکم ہے، شہادت الہی محکم ہے، خدا کی آنکھیں متشابہ ہیں، خدا کی شہادت محکم ہے، خدا کا ہاتھ متشابہ ہے، خدا کی قدرت محکم ہے. وہ جا ربک والملک صفاً صفا، تیرا رب آیا تیرا رب گیا، آنا جانا متشابہ ہے، خدا کا ہر جگہ رہنا محکم ہے. تو
تو جس طرح قرآن میں کچھ متشابہ ہے کچھ محکم ہے، اس طرح نبی کی ذات میں بھی کچھ متشابہ ہے کچھ محکم ہے۔ یہ بڑی اہم منزل ہے، نبی کی ذات میں بھی کچھ متشابہ ہے کچھ محکم ہے، کیونکہ نبی تالی قرآن ہے، تالی تے الف لام، یہ یعنی تلاوت کرنے والا نہیں، ساتھ ساتھ چلنے والا، والقمر اذا تلاها، ساتھ ساتھ چلنے والا، تالی قرآن نہیں۔ نبی کی منزل وہ ہے کہ جو کتاب مکنون ہے جس کی ذات گرامی قرآن کے لیے، جس کو سوا طاہر کے کوئی مس نہیں کر سکتا، جس کا سینہ کتاب مکنون ہے، نزل به الروح الامین علی قلبک، جبرائیل تیرے دل پر قرآن کو لے کر آیا تو قلب محمد میں قرآن ہے، انہ لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسہ الا المطہرون، اس کو سوا طاہر کے کوئی مس نہیں کر سکتا، یعنی نجس پا نہیں سکتا حقیقت خاتم کو۔ فکر نجس پا نہیں سکتی احوال خاتم کو۔ تو گفتگو یہ تھی کہ قرآن میں متشابہ ہے، قرآن میں محکم ہے، پیغمبر کی ذات گرامی، پیغمبر کے احوال، پیغمبر کے افعال، پیغمبر کے ارشادات، پیغمبر کے احادیث میں بھی کچھ متشابہ ہے کچھ محکم ہے۔ وہ لوگ جو متشابہات کی پیروی کرتے ہیں، قرآن مجید نے واضح طور پر ان سے کہہ دیا کہ جو لوگ متشابہات کی پیروی کرتے ہیں ان کے دلوں میں کجی ہے، زیغ ہے، زی یہ غائن، ان کے دلوں میں کجی ہے۔ اور جو صاحب ایمان ہے ان کا فریضہ یہ ہے کہ اگر کوئی متشابہ نظر آئے تو متشابہ کو محکم پہ عرض کر کے فیصلہ کروائیں کہ اس متشابہ کے معنی کیا ہیں۔ اس لیے اگر مکے کی زندگی محکم نظر آئے اور مدینے کی زندگی متشابہ بنے، مدینے کی زندگی متشابہ بنے، اگر کسی کی نگاہ میں تعدد ازواج متشابہ بن جائے، اگر کسی کی نگاہ میں پیغمبر کا لطف و کرم عمومی کہ سب آؤ سب بیٹھو یہ متشابہ بن جائے، تو اس کو محکم پہ عرض کرنا ہے، محکم پہ عرض کرنا ہے کہ اللہ کے رسول آپ کا کوئی عمل حکم الہی سے ہٹ کر نہیں، آپ معصوم ہیں، آپ وہی کرتے ہیں جو منشائے الہی ہے، یقیناً اس میں مصلحت ہے، ہم ڈھونڈیں گے کہ مصلحت کیا ہے، اور اگر ہم نہ سمجھ سکے شاید ہزار برس کے بعد عقل انسانی کامل ہو کر اس متشابہ کو محکم بنا دیں گے۔ قرآن مجید کی بہت سی آیتیں ایسی ہیں جو ایسی متشابہ ہیں کہ جس کے متعلق عقل انسان آج تک حیران ہے کہ یہ اس آیت کے معنی کیا ہے۔ متشابہ ہے کہ جہاں ارشاد فرمایا ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتقناهما، زمین و آسمان یہ بندھے ہوئے تھے، فضائے بستہ تھے، ہم نے پھاڑ دیا، سماوات و ارض فضائے بستہ تھے ہم نے پھاڑ دیا، متشابہ ہے، متشابہ ہے۔ اگر کوئی محکمات کا جاننے والا ہو اور ہم کو راہ بتلائے تو سمجھ میں آئے کہ محکم کیا ہے۔ دیکھیے اس مسئلے کو میں نے ایک سے زیادہ مرتبہ سمجھانے کی کوشش کی ہے، اور گزشتہ سال میں نے 5 تقریریں، شاید 2 برس پہلے 5 تقریریں مسلسل کی ہیں محکم و متشابہ کا عنوان تھا۔ علم کی حدیں ہیں، ہر ایک کے علم کی حدیں، کوئی ذرا سا پڑھتا ہے، کوئی زیادہ پڑھتا ہے، کچھ اور زیادہ پڑھتا ہے۔ تو آپ دیکھیں جو آدمی کم درجے پر علم کے فائد ہوتا ہے اس کے نزدیک کچھ مبہم ہے،
جو زیادہ علم رکھتا ہے اس کے نزدیک وہ واضح ہے، پھر اس کے نزدیک کچھ مبہم ہے، اس سے زیادہ جو عالم ہے اس کے نزدیک واضح ہے، پھر اسی طرح سے فوق کل ذی علم علیم، ہر علم رکھنے والے پر ہم نے ایک عالم کو اور دے دیا ہے۔ تو آپ نے دیکھا یہ ما تکون فی شان، یہ ایک جملہ قابل غور ہے کہ تم کسی حالت میں رہو، نماز میں نہیں، روزے میں نہیں، جنگ میں نہیں، عبادت میں نہیں، ہدایت کے موقع پہ نہیں، ما تکون فی شان، تم کسی حالت میں رہو ہم شاہد ہیں۔ تو اب پتا چلا کہ پیغمبر اسلام کی زندگی پر لکھنا یا ان کے سوان حیات کو قلم بند کرنا یا ان کی تاریخ لکھنا یا تاریخ اسلام کا ان کو کردار اولین بنانا اسی بات پر منحصر ہے کہ پہلے یہ طے کیا جائے، پہلے یہ طے کیا جائے کہ ختمی مرتبت کے متعلق ہم جانتے کیا ہیں، ان کی ذات گرامی کے متعلق ہمارے تاثرات کیا ہیں، یعنی ایمان کے لیے نہیں قرآن کے لیے، ایمان کی منزل پہ نہیں بلکہ یہ کہ قرآن کیا کہہ رہا ہے، اس اعتبار سے، اور اس اعتبار کے ساتھ اگر یہ طے کر لیا جائے کہ مقام پیغمبر کیا ہے تو اس وقت آپ کو اسی قرآن مجید میں وہ منزلیں نظر آئیں گی کہ جہاں تھوڑی دیر کے لیے انسان حیران ہو جاتا ہے، حیران ہو جاتا ہے۔ سورہ حج 22 سورہ قرآن مجید، اس سورہ حج میں ایک عجیب آیت ہے کہ جس آیت پر شاہ ولی اللہ جیسے بزرگ کو یہ لکھنا پڑا کہ دو تین مرتبہ پیغمبر اس راہ سے ہٹ گئے تھے کہ جس پر قدرت لے جانا چاہتی تھی، اور پیغمبر کو پھر واپس لایا گیا۔ کتاب موجود ہے حجت اللہ البالغہ، اس کو غور سے پڑھیں، اس میں مقامات لکھے ہوئے ہیں۔ آیت یہ ہے ما ارسلنا من قبلک من رسول ولا نبی الا اذا تمنا، ہم نے تجھ سے پہلے کسی رسول یا نبی کو نہیں بھیجا مگر جب اس نے کوئی آرزو کی، القى الشیطان فی امنیتہ، شیطان اس کی تمنا میں داخل ہو گیا۔ فینسق اللہ ما یلقی الشیطان ثم یحکم اللہ آیاتہ، اللہ نے اس کو نسخ کیا جو القاء شیطانی تھا اور اپنی آیتوں کو اللہ نے محکم کیا۔ یہ سورہ حج کی آیتیں ہیں، قرآن مجید کا 22 سورہ۔ آپ کو تعجب ہوگا کہ اس آیت کی تفسیر میں اتنے ہنگامے ہوئے، اتنے ہنگامے ہوئے کہ یہاں تک کہا گیا کہ ایک دن سورہ نجم کی آیتیں پڑھ رہے تھے، وہ سورہ جو اہم ترین سورہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ینطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحا، یہ آیتیں پڑھ رہے تھے، اور جب اس آیت پر پہنچے کہ لقد را من آیات رب الکبرا افرائیتم اللات والعزا والمنات الثالثة الاخرى، تو ایسے میں زبان پیغمبر سے خاکم بدہن عیاذا باللہ یہ جملہ جاری ہو گیا کہ تلک الغرانی قل الا ان شفاعتهن لترجع، کہ یہ بھی بت ہیں کہ جن کی شفاعت کی توقع رکھی جا سکتی ہے۔ یہ جملہ جاری ہو گیا۔ یہ دیکھیے، لکھنے والا مفسر چونکہ پہلے اس اصول کو طے نہیں کرتا ہے کہ غیب کا دینے والا نگرانی کیسے کرتا ہے، اس لیے اس مقام پر اس طرح سے تفسیر میں آ کر اس کو حیرانی ہوتی ہے کہ زبان پیغمبر سے
خاکم بدہن، یہ جملہ نکل گیا کہ ان بتوں سے بھی شفاعت کی توقع کی جا سکتی ہے. تقدیم و تاخیر کو چھوڑ کر، اس گفتگو کو چھوڑ کر کہ سورہ نجم بہت پہلے آیا ہے، اس کے 8 برس کے بعد سورہ حج آیا ہے وقت ہجرت، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اس آیت میں کہ تجھ سے پہلے ہم نے کسی رسول یا نبی کو نہیں بھیجا مگر ہی کہ جب وہ تمنا کرے تو شیطان اس کی تمنا میں داخل ہو، کیا بات پریشان کن، کیا بات. اگر قرآن کا سلسلے سے علم ہے، اور جیسا کہ آپ سنتے آ رہے ہیں مجھ سے، شیطان روز اول کہہ چکا ہے لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ، میں سب کو بہکاؤں گا، تیرے مخلص بندوں کو نہیں بہکا سکوں گا. تو نبی مخلص ہے کہ نہیں ہے؟ اگر موسیٰ کے لیے یہ کہا جاتا ہے کہ وہ موسیٰ مخلص رسول تھا تو ختمی مرتبت کے لیے نہیں کہا جائے گا، وہ مخلص تھے، شیطان وہاں آ نہیں سکتا. پہلے اصول یہ طے کیا کہ شیطان نہیں آ سکتا، تو پھر یہ طے کرنا پڑتا ہے کہ ہم سے فکر میں کہاں غلطی ہوئی کہ شیطان تمنا میں داخل ہوا، تمنا میں داخل. تو اب صرف یہ دیکھنا ہے کہ تمنا کے معنی کیا ہے، آرزو. رسول کی آرزو کیا ہے، کسی نبی کی آرزو کیا ہے، کہ انسانیت راہ حق پر آئے اور دعوت حق کو قبول کرے. شیطان چاہتا ہے کہ دعوت حق کو قبول نہ کرے. واضح ہو گئے معنی کہ شیطان تمنا میں داخل ہوتا ہے، یعنی حق کی طرف آنے والوں کو اپنی طرف دعوت دے کے بلاتا ہے کہ ادھر آؤ. تو شیطان نبی کے پاس نہیں آتا بلکہ امت کے پاس جاتا ہے. امت کے پاس جاتا ہے، نبی کے پاس نہیں آتا. دیکھیے آیت کے معنی میں نے کیے نا، تمنا میں داخل ہوا، یعنی یہ آرزو تھی کہ یہ امت دعوت حق اختیار کر. اس نے کہا نہیں، دعوت میں بھی دوں گا. یہ سارا جھگڑا دعوت پر ہے، توحید پہ نہیں ہے. وہ کبھی یہ نہیں کہے گا کہ خدا کا انکار کر دو، اس کو فائدہ نہیں ہے. اس انکار کروانے سے اس کو فائدہ نہیں ہے. اس کے لیے تو ایک ہی کوشش شروع سے ہے کہ جو اقتدار ذات واجب نے اپنے نمائندے کو عطا کیا ہے اس اقتدار سے ٹکرائے. اس دن سجدہ نہ کر کے ٹکرایا، اور قیامت تک وہ اس اقتدار سے ٹکراتا رہے گا کہ جو کوئی دعوت حق کی لے کر آئے گا اس کے مقابل پہ وہ دعوت دے گا. چنانچہ قیامت کے دن بھی یہی کہے گا کہ ما کان لی علیکم من سلطان الا ان دعوتکم فاستجبتم لی، میرا تم پر کوئی اختیار ہی نہیں تھا، میں نے تم کو دعوت دی، تم کو بلایا، تم دوڑ کے آئے. اپنی دعوت کا اعلان قیامت میں کرے گا کہ میں نے دعوت دی. تو دعوت رحمانی اور دعوت شیطانی میں فرق لازم ہے. کون کہاں بلا رہا ہے. اس طرح سے وہ قیامت کے دن یہ کہے گا کہ میں نے دعوت دی، تم دوڑ کے آئے. فلا تلومونی ولوموا انفسکم، اپنے نفسوں کو ملامت کرو، مجھے ملامت نہ کرو کہ تم کیوں آئے، تم کیوں آئے. تو آپ نے کہا شیطان اس اقتدار الہی سے ٹکراتا ہے کہ جو اقتدار وہ اپنے کسی بندے کو عطا کرتا ہے، اپنے بندے کو عطا کرتا ہے کہ لے تجھ کو مالک کرتے ہیں. بھئی دیکھیے اب یہاں تک گفتگو آئی، اب نبی کو اقتدار کیا ملا. آج اگر یہ مسئلہ طے ہو جائے تو آنے والی 4 مجلسوں میں ہمارے لیے بہت سی باتیں قابل قبول بھی ہوں گی اور اضافہ علم میں بھی کام آئیں گی. نبی کو اقتدار کیا ملا، پھر ایک مرتبہ جائزہ. کہا
وما ينتقن الهوى ان هو الا وحی یوحا, تم بولتے نہیں ہو مگر جب بولتے ہو تو وحی ہے. عمل کے اوپر ام کی منزل پہ کہا ان حتب الا ما یوحا الیا, میں پیروی نہیں کرتا مگر وحی کی. یعنی بولتے ہیں تو وحی ہے, عمل ہے تو وحی ہے. علم ملا غیب کا تو ارشاد ہوا کہ جب ہم علم عطا کرتے ہیں الا من ارتضی من رسول فانہ یسلک من بین یدی و من خلفہ رصدا, تو اس کے ارد گرد ہم رصد لگا دیتے ہیں. سورہ طور میں ارشاد ہوا فاصبر لحکم ربک فانک بعیوننا, اپنے رب کے حکم کا انتظار کرتا رہے, تجھ پر میری نگاہیں لگی ہوئی ہیں. دیکھا آپ نے, ایک لفظ ہے انگریزی کا, اس کو میں استعمال کرنا چاہتا ہوں اور وہ عام لفظ ہے, آپ سمجھ جائیں گے, مگر صحیح طور پہ اس کے لیے کوئی لفظ مل جائے تو پھر آپ طے کر لیں کہ نبی کتنا کنٹرولڈ ہے, اس پر کتنا تصرف ہے ذات باری کا, یعنی کس قدر زیر نظر الہی ہے, نہیں کس قدر نگرانی معبود میں ہے. اب آپ سمجھ گئے, اتنا کنٹرول ہے, ارد گرد رصد ہے, آنکھیں لگی ہوئی ہیں, بولتے ہو تو وہی ہے, اتباع کرتے ہو تو وہی ہے. آپ نے اور آخر میں چل کے وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ, تم نہیں چاہتے ہو مگر وہی چاہتے ہو جو خدا چاہتا ہے. اس قدر کنٹرول کے بعد تو یہ بات آسان تھی کہ اب مالک میرے, جب تیرا حکم ہے, جب تیرا اشارہ ہے, جب تیری نگرانی ہے, جب تیری مرضی ہے, جو تو چاہتا ہے وہی کر رہا ہوں, تو یہ کام بھی تیرا ہے, یہ راستہ بھی تیرا ہے, فیصلہ بھی تیرا ہے. نہیں, یہ نہیں, پورا کنٹرول ہمارا, پوری نگرانی ہماری, مگر سورہ یوسف قل, تم کہو ہادہی سبیلی, یہ راستہ میرا ہے. دیکھیے اختیار یہ دیا, نگرانی کرتے ہیں ہم, راستہ تمہارا. دیکھیے کسی بندے کو اتنا اختیار نہیں دیا گیا. قل ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ, یہ میرا راستہ ہے. کہہ دو, تم کہو, تم کہو, قل ہذہ سبیلی, یہ میرا راستہ ہے, ادعو الی اللہ, میں بلا رہا ہوں اللہ کی طرف. اور کیسے بلا رہا ہوں, اب ذرا ملاحظہ فرمائیے, یہ نہیں کہا کہ وحی کی وجہ سے بلا رہا ہوں, نگرانی کی وجہ سے بلا رہا ہوں, اتباع کی وجہ سے بلا رہا ہوں, نہیں, الا بصیرت انا ومن اتبعنی, اس بصیرت کی وجہ سے بلا رہا ہوں جو مجھے حاصل ہے یا میری پیروی کرنے والوں کو حاصل ہے. ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ الا بصیرت انا ومن اتبعنی. اب آپ نے دیکھا بصیرت رسول کا ذکر آیا, تو طریق اسلام کا لکھنے والا جب اسوہ رسول پر گفتگو کرے تو سب سے پہلا عنوان تو بصیرت رسول ہے, کہ جہاں اس کی انفرادیت ہے, اس کی بصیرت ہے, وہ اس کی بصیرت میں اور ہماری بصیرت میں کچھ فرق تو ہوگا نا. بڑی عجیب منزل ہے, دیکھیے, جیسے ہماری عقل ہے, ہماری عقل مفاد ذاتی کے ساتھ, کہاں فائدہ ہوگا, کہاں نقصان ہوگا, کہاں مضرت ہے, کہاں منفعت ہے, کہاں آرام ہے, کہاں بے چینی ہے, یہ ہماری عقل ہے. نبی کی عقل مفاد ذاتی پہ نہیں ہے, نفع کہاں ہے, نقصان کہاں ہے, منفعت کہاں ہے, مضرت کہاں ہے, کچھ نہیں ہے, اس کا حکم کیا ہے. تو نبی کی عقل تابع وحی ہے, اور اس تابع وحی عقل نے ایک راہ نکالی بصیرت کی. بہت غور سے سنیے, یہ میں کل کی تقریر سے اپنے آپ کو مسلسل کر رہا ہوں. الا بصیرت انا ومن اتبعنی, یا میری بصیرت, یا میری پیروی کرنے والوں کی بصیرت, یہ ان کا راستہ ہے, اس لیے رسول ایک سلسلہ کا نام ہے. رسول ایک سلسلہ کا نام ہے, تنہا نہیں ہے رسول,
اللہ بصیرت اللہ ومن اتبعنی، میری بصیرت، میری پیروی کرنے والوں کی بصیرت. کوئی یہ نہ پوچھے، کوئی یہ نہ پوچھے کہ علی نے مدینے سے دارالخلافہ کوفے کو کیوں منتقل کیا. پیروی کرنے والے کی بصیرت ہے. مولانا روم نے کہا، میں آخری تقریروں میں جیسے رضیہ کالونی کی کہہ رہا تھا، گو بظاہر او شد اندر جاؤ ہے حکم، تا نمایت دیگران را راہ حکم. وہ اس لیے آیا حکومت کی منزل پر تاکہ دوسروں کو حکومت کی راہ دکھلا. ان کے او تن را بے دن سا پائی کنت، پھر سے میری یو خلافت کئی گنت. جو اپنے تن کو اس طرح سے فنا کرے وہ میری و خلافت کی ہرس کیا کرے، مگر آیا وہ اس لیے اس راہ پر تاکہ یہ بتلائے کہ راہ کیا ہے. دارالخلافے کو مدینے سے ہٹا لیا، مدینے سے ہٹا لیا. بصیرت ہے، یا تو پہلے یہ طے کر کے چلو، طے کر کے چلو کہ تاریخ کے اس سلسلے میں جہاں ہم ختمی مرتبت کو ایک سلسلہ سمجھ رہے ہیں، وہاں عصمت ہی عصمت ہے. جو سوچ رہے ہیں، جو سمجھ رہے ہیں، وہ کچھ فیصلہ کر رہے ہیں اور دور تک دیکھ رہے ہیں. مدینے سے دارالخلافہ علی نے ہٹا لیا. سیاستدانوں نے یہ کہا کہ پہلی سیاسی غلطی یہی ہوگی کہ دارالخلافہ ہٹ گیا، مدینے سے. خیر، وہ 40 ہجری میں علی کی شہادت ہو گئی، اور اب 1390 ہجری ہے. 40 ہجری سے 1390 ہجری تک تو بڑے بڑے سیاستداں آئے ہوں گے نا. کسی نے پھر واپس کیا دارالخلافہ کو مدینہ؟ آج تک، آج ہی مدینہ دارالخلافہ نہیں ہے. اعتراض تو کر دیا سیاستدانوں نے کہ آپ نے کیپٹل ہٹا لیا. نہیں، ہٹایا تو یہ بتلا کر ہٹایا کہ میری بصیرت. میری بصیرت، اور اس کو مان لو گے، اس کے بعد پھر نہیں رکھو گے خلافہ، دارالخلافہ یہاں نہیں رکھو. تو آپ نے دیکھا، تو اس طرح کی باتیں جو کبھی کبھی دوسروں کی نگاہوں میں خامیوں کی صورت اختیار کر لیتی ہیں، وہ حقیقت میں ایک متشابہ امر ہوتا ہے کہ یا ایمان کی فراوانی پر یا علم کی روشنی پر محکم ہو جائے. یا ایمان محکم بنائے یا علم محکم. بالکل اسی طرح ختمی مرتبت نے قبائل عرب کو ایک چیلنج کیا، ایک بصیرت سے چیلنج کیا، اور کہا کہ مختلف قبیلوں سے لڑکیاں لے رہا ہوں، کسی کے دل میں یہ حوث نہ رہ جائے کہ اگر نبی ہمارے قبیلے سے لڑکی لیتا تو نسل نبی ہماری لڑکی دے جاتی. کسی کو موقع نہیں دیا. پہلی بصیرت یہ کہ سب کو ملایا، مختلف قبیلوں کو ملایا، اور اس کے بعد کسی کو یہ امکان نہیں تھا کہنے کا کہ ہم کو موقع ملتا تو ہماری اولاد آج رسول کی اولاد بنتی. مگر مقدر تھا قسمت میں ختیجہ کے، اور ختیجہ کے کہ پھر ختیجہ کی ایک بیٹی
صاحب اولاد ہو, ایک بیٹی صاحب اولاد ہو. اور پھر یہاں یہ نہیں کہ بھائی ایک دو تین, آپ نے ارشاد فرمایا کہ حسرت نکال لے دنیا, مگر امر الہی یہ ہے کہ آل ابراہیم کا گھرانہ یہیں سے آگے بڑھے گا. یہ ایک موقف ہے, بصیرت رسول کا ایک موقف ہے کہ کل کے دن رسول پہ کوئی الزام نہ لگائے آنے والا مورخ کہ عقربہ پروری تھی. قریش کی ایک عورت سے آپ نے عقد کر لیا, عقربہ پروری تھی, آل ابراہیم کی ایک عورت تھی, عقربہ پروری تھی, فقط بیٹی کی اولاد کو آگے بڑھایا. نہیں نہیں, کہا کہ ایسے مواقع تو ہم فراہم کر رہے ہیں, کوئی ظرف بھی تو ہو, کوئی استعداد بھی تو ہو. بہت غور سے سنیے, یہ منزل بڑی اہم ہے. مدینے میں آئے اور مدینے میں آ کے دس برس انتظار کیا, دس برس کہ اتنی بیویاں ہیں کسی کے آغوش میں کوئی آ جائے. جب دس برس انتظار ہو چکا تو اب آیت آئی, اب نہ آنا وانا. ایسی منزل پر دنیا پر ایک سناٹا چھایا ہوا تھا, ایک خاموشی چھائی ہوئی تھی کہ اللہ یہ رسول کا عمل کیا. دیکھا آپ نے, اتنا بلند کیا اپنا آنا کی منزل کو, موقع اتنا دیا, دس برس کا موقع دیا کہ کوئی آگے بڑھ جائے کہ اللہ کے رسول ہم بھی تو ہیں. مگر نہیں, اس کی ذات گرامی ایک طرف تو وحی الہی سے اپنی بصیرت کے ساتھ آگے بڑھ رہی تھی, اور دوسری طرف نبی ایک ایسا ماحول چاہتا تھا, ایک ایسا ماحول چاہتا تھا کہ کل کے دن کسی کو نبی کی مکرمت اور مرحمت اور ان کی شفقت اور ان کی کرامت اور ان کی رحمت سے شکایت نہ ہو. سب کو نزدیک بلایا اور یہ کہا کہ نبوت مقام جمال ہے, ولایت مقام جلال ہے, ولایت مقام جلال ہے, نبوت کی منزل پر یہاں آؤ اور ولایت کی منزل میں جمال میں آؤ. یہ وہ منزل ہے جہاں نبی کی بصیرت ایک معاشرہ چاہتے. بھئی یہ بہت اہم گفتگو ہے, میں اگر سمجھا سکا تو یقیناً آپ اس کو محفوظ کریں گے اور سمجھیں گے. کامیاب اور سب سے زیادہ دنیا کا کامیاب انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کا سلسلہ باقی رہے. ہر سیاستدان, ہر دنیا کا بڑا آدمی, ہر دنیا کا مسلح یہ چاہتا ہے کہ اس کا پیغام کسی نہ کسی صورت باقی رہے. نبی سورہ یوسف میں اس آیت کا اعلان کر رہا ہے کہ یہ بصیرت میری ہے, یہ راستہ بھی میرا ہے. ہاذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی, جو میری پیروی کرے, اتباع کرے, میرے پیچھے پیچھے چلے, میرے ساتھ ساتھ چلے, ہر منزل پر ساتھ ہو, اس کو میں نے یہ حق دیا ہے کہ وہ بھی اپنی بصیرت سے کام لے, وہ بھی اپنی بصیرت. تو اب بصیرت رسول یہ چاہتی ہے کہ سلسلہ قائم ہو. سلسلہ قائم ہونے کے لیے یہ ضروری ہے کہ سلسلہ ممتاز ہو. بہت غور سے سنیے, سلسلہ بلند ہو. بلندی ناممکن ہے جب تک مزاحمت نہ ہو. بلندی ناممکن ہے جب تک ٹکراؤ نہ ہو. تو بصیرت رسول یہ چاہتی ہے کہ ٹکراؤ کے لیے بھی ایسی زمین فراہم کی جائے کہ ایک کو دنیا پہچان لے, جبل نے پہچانے, صفین نے پہچانے, نہروان نے پہچانے,
صلح حسن میں پہچانے، کربلا میں پہچانے، اپنی اولاد کو سربلند کیا مزاحمتوں میں لا کے۔ یہ کوئی آسان بات نہیں ہے جو میں کہہ رہا ہوں۔ بصیرت رسول چاہتی ہے کہ مزاحمت ہو، اور حسین سے کہہ رہے ہیں صبرن یا ابا عبداللہ۔ حسین صبر کرنا بیٹے، صبر کرنا، میں دیکھ رہا ہوں کہ تیرے سر کو یزید کے پاس تو فتن لے کے جا رہے ہیں۔ کیوں کیوں؟ کہ رسول روک نہیں سکتے، رسول روک نہیں سکتے کربلا کو۔ ایک ادنا سا اشارہ رسول کربلا کی تاریخ کے دھارے کو بدل دے، ایک ادنا سا اشارہ۔ کچھ آپ سمجھ رہے ہیں؟ 12,000 تلواریں کھینچی ہوئی تھیں جب مکہ فتح ہوا، اور ابو سفیان کے سر پر سدھا خون تھے، بلا کے قتل کر دیتے، بنی امیہ کی جڑ کر جاتے۔ فتح مکہ میں اجاڑ دیتے آنے والے خاندانوں کی حکومتوں کو، اور صرف اپنی ایک حکومت قائم رکھتے، اور ان کی پیروی کرنے والا اگر چاہتا تو اسی انداز میں جب مروان ابن حکم قائد ہو کر آیا تو قتل کر دیتا، مگر یہ کہہ کے چھوڑ دیا کہ حسن مشتبہ تمہاری سفارش منظور ہے، چھوڑ دو اس کو، مگر میں جان رہا ہوں کہ اس کے چار بیٹے بادشاہ ہوں گے، چار بیٹے بادشاہ ہوں گے۔ تو مروان نے کہا کہ میں بیعت کر لوں آپ کی، ارشاد فرمایا لا حاجت علی فی بیعتک، علی کو تیری بیعت کی ضرورت نہیں ہے، جاؤ۔ تو آپ نے دیکھا کہ دھارے کو بدلنا نبی کے بھی اختیار میں تھا، وسیع کے بھی اختیار میں، نبی کے اختیار میں بھی تھا، وسیع کے اختیار میں بھی تھا۔ مالک اشتر کو آخری منزل پر رکاب میں پاؤں رکھتے ہوئے دیکھا تو آدمی کو دوڑایا اور کہا مالک سے کہو تلوار روک لے، صفین کی جنگ۔ مالک نے جواب دیا کہ مولا سے جا کے کہو کہ امیر شام گھوڑے پر بیٹھ چکا ہے، امر آس نے سامان درست کر لیا ہے، شام کا لشکر بھاگ رہا ہے، اب صفین میں ہمارے مقابلے کی کسی میں طاقت نہیں ہے، اب آپ نہ روکیں، اب جو حملہ کروں گا تو سیدھے قلب لشکر میں ڈالا جاؤں۔ واپس کیا نامہ بر کو، کہا مالک سے کہو حکم امام ہے واپس آئے، حکم امام ہے واپس۔ مالک جیسا شجاع کہاں اٹھا، تلوار سے لہو کی بونا ٹپک رہی ہے، آتے ہی بے اختیار قدموں پہ گر پڑے اور آنکھوں سے آنسو جاری۔ کہا مولا کیا کیا آپ نے، کہاں جنگ رو کی آپ نے، آپ نے دیکھا علی نے کیا کیا، اگر اس وقت مالک نہ رکتے نہ 19ویں رمضان کا واقعہ ہوتا، نہ کربلا کی جنگ کا یہ واقعہ ہوتا، تاریخ دوسری صورت پہ دوڑتی۔ مگر جب مالک کے اشتر واپس آئے اور کہا ہاں مالک میں نے روکا ہے، مالک میں نے روکا، اور یہ کہہ کے حسین کی طرف دیکھا اور کہا حسین کربلا مقدر ہے، حسین کربلا مقدر ہے۔ دیکھیے یہ بصیرت ہے، یہ بڑے آدمیوں کی باتیں ہیں کہ گھرانے کو بڑا کرتے ہیں مزاحمت کو سامنے لا کے۔ سامنے مزاحمت آئے تو گھرانہ بڑا نظر آئے، اگر فرعون نہ ٹکرائے تو موسیٰ کیسے پہچانے نہ آئے، اگر نمرود نہ ٹکرائے تو ابراہیم کیسے پہچانے نہ آئے۔ اسی لیے اقبال نے کہا موسیو فرعونو شبیرو یزید ان دو قوت از حیات آئیت پیدی، فرعون و موسیٰ، یزید و شبیر، یہ دو طاقتیں حیات سے ہمیشہ ابھرتی ہیں تاکہ حق پہچانا جائے، ورنہ صفین کے دھارے کو بدل کر فاتحانہ انداز میں آتے واپس آتے، ابن ملجم نہیں آتا، فاتح آپ آتے، کوفے میں آپ کی حکومت ہوتی، نہروان میں کوئی لڑائی نہیں ہوتی، قرآن نوکہائے نیدا پہ نہیں جاتے، تو ایسی منزل پر علی رہتے اور ایک چار برس جیتے، تبعی موت مرتے، تاریخ یہی لکھتی کہ اچھے خلیفہ تھے، عادل خلیفہ تھے، مر گئے۔ امام حسن کے پاس حکومت آتی، اچھے خلیفہ تھے، عادل خلیفہ تھے، مر گئے۔ امام حسین کے پاس حکومت آتی،
اچھے خلیفہ تھے، عادل خلیفہ تھے، مر گئے. مگر یہ جو روح کھچ رہی ہے آج، یہ جو دل کھچ رہے ہیں آج، یہ جو سلام ہو رہے ہیں، زیارتیں ہو رہی ہیں، یہ جو دور اور نزدیک سے پکار رہے ہیں، یہ ممکن ہوتا؟ یہ بصیرت رسول ہے، یہ بصیرت رسول ہے کہ اپنے گھرانے کو اس منزل پر پہنچایا اور جان کے پہنچا. رسول جان رہے تھے، ایسا نہیں، رسول جان رہے تھے کہ میری اولاد پہ یہ مصیبت پڑنے والی ہے، اور اس کو رسول سمجھ رہے تھے کہ یہ ضروری بھی ہے، اس لیے کہ میرے پیغام کو درد کی موجوں پہ جانا ہے، درد کی موجوں پہ جانا ہے. اس واسطے جب ابو سفیان آیا، یہ آخری جملے بھائی، جب ابو سفیان آیا اور حضرت عباس ابن عبد المطلب نے ابو سفیان کی گردن کو پہاڑ اقدس سے کتنی مرتبہ سے جھکا دیا، کہ جھک جا، وہ جھکا تو ابو سفیان کے سر کو اٹھا کے سینے سے لگائے اور کہا تو آزاد کردہ ہے، میں نے آزاد کر دیا تجھے، آج تجھ سے بدلہ نہیں لیا جائے گا. فتح مکہ کا خطبہ، لا تصریب علیکم اليوم فذهبوا انتم الطلقاء، جاؤ میں نے تم کو آزاد کر دیا، جاؤ میں نے تم کو آزاد کر دیا، اور یہ کہہ کے اپنی آبا اس کے کاندھے پہ ڈال دی. مقتل نے یہ واقعہ لکھا کہ جب شام میں سر حسین پہنچا تو یزید وہی آبا کو پہنے ہوئے تھے، اور اسی خطبے کو زینب دہرا رہی تھی، امین العدل ابنت طلقاء، اے آزاد کردہ رسول کی اولاد، یہ تیرا عدل ہے کہ تیری کنیزے تو پردے میں بیٹھے اور نبی کی نواسیاں تیرے سامنے بے پردہ کرنی ہے؟ الہی و سیدی و مولایا و ربی، خدا بندہ ہم کو کامل ایمان کر، ہمارے حوائج دینی و دنیاوی برلا، ہمارے بیماروں کو شفائے کامل عطا فرما، ہمارے بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، ہمارے پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، تعجیل فرما ظہور.